بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، صدق الله العظيم. یہ سورہ مزمل کی آیت مبارکہ ہے، ابتدائی حصہ تلاوت کیا ہے، پوری آیت کا ترجمہ سماعت فرما لیں. اس ایک آیت میں اللہ رب العزت کے پانچ احکام بیان ہوئے. تیرا رب بخوبی جانتا ہے کہ تو اور تیرے ساتھ کے لوگوں کی ایک جماعت قریب دو تہائی رات کے اور آدھی رات کے اور ایک تہائی رات کے یہ تہجد پڑھتے ہیں، اور رات دن کا پورا اندازہ اللہ کو ہے، وہ خوب جانتا ہے کہ تم اسے ہرگز نہ نبھا سکو گے، پس اس نے تم پہ مہربانی کی، لہذا جتنا قرآن پڑھنا تمہارے لیے آسان ہو اتنا ہی پڑھو. وہ جانتا ہے کہ تم میں بعض بیمار ہوں گے، بعض دوسرے لوگ زمین میں چل پھر کر اللہ کا فضل یعنی روزی بھی تلاش کریں گے، اور کچھ لوگ اللہ کی راہ میں جہاد بھی کریں گے. سو تم بآسانی جتنا قرآن پڑھ سکو پڑھو، اور نماز کی پابندی رکھو، زکوٰۃ دیتے رہا کرو، اور اللہ کو اچھا قرض دو، اور جو نیکی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ جل جلالہ کے ہاں بہتر سے بہتر اور ثواب میں بہت زیادہ پاؤ گے. اللہ جل جلالہ سے معافی مانگتے رہو، یقیناً اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اس آیت میں پانچ احکام کا ذکر ہے. اللہ نے قیام اللیل میں تخفیف کر دی، کیونکہ تین حالتوں میں یعنی بیماری، سفر اور جہاد میں یہ نہایت مشکل اور صبر آزما کام ہے. اس لیے فرمایا کہ جتنا آسانی سے قرآن مجید پڑھ سکو پڑھو، نماز کو قائم کرو، زکوٰۃ دیتے رہا کرو، اور اللہ کو اچھا قرض دو، اور جو نیکی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ جل جلالہ کے ہاں بہتر سے بہتر اور ثواب میں بہت زیادہ پاؤ گے. اللہ سے مغفرت مانگتے رہو. اللہ پاک ہمیں ان آیات کا نور نصیب فرما دیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.